امام زین العابدین سیدنا علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہما کے تعلق سے آتا ہے کہ ساری زندگی آپ کا معمول رہا کہ رات میں جب لوگ سو جاتے تو آپ بیدار ہوتے اور اپنے پیٹھ پر غلہ اناج وغیرہ لاد کر غریبوں فقیروں مسکینوں اور بیواؤں کے گھروں میں از خود پہنچاتے۔ ساری زندگی آپ کا یہ عمل رہا، کسی غریب کو، کسی فقیر کو، کسی بیوہ کو، کسی یتیم کو پتہ ہی نہ چلا کہ کون رات میں ہمارے گھر میں روٹی اناج وغیرہ رکھ کر چلا جاتا ہے۔ جب آپ کا وصال اقدس ہوا تو اس رات سے غریبوں کو فقیروں کو یہ غلہ اور اناج ملنا بند ہو گیا۔ اس وقت لوگوں کو معلوم ہوا کہ یہ جو رات میں چھپ کر غریبوں کی مدد کیا کرتے تھے یہ اور کوئی نہیں بلکہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ آپ ہمیشہ فرمایا کرتے تھے، بلا شبہ پوشیدہ طور پر اللہ کی رحمت صدقہ کرنا یہ اللہ کے غضب کو بجھا دیتا ہے۔